الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ولا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يرد الله أن يهدي يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يزله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون حضرات محترم آج میں اور آپ ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جب ہر طرف ظاہر پرستی ہے، ہر انسان جو ظاہر دیکھتا ہے اسی پہ فیصلہ کر لیتا ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیں، اللہ رب العزت کے فیصلے ظاہر پہ نہیں ہوتے، بلکہ اللہ رب العزت انسان کے سینوں کے اندر چھپے ہوئے بھیدوں کو دیکھتا ہے۔ کس انسان کے من کے اندر کیا ہے، اسی پہ اللہ کا فیصلہ اس کے لیے ہدایت یا ضلالت کا ہوتا ہے۔ جیسے کسی انسان کا من ہوگا ویسا ہی اللہ رب العزت فیصلہ کریں گے۔ اگر وہ من کا صاف ہے،
अपने अंदर खैर के जज्बात रखता है तो अल्लाह उसके लिए हदायत का रास्ता खोल देगा। अगर इंसान जाहिरन कितनी ही खूबसूरत बातें क्यों नहीं करता लेकिन अगर उसका मन जो है वो काला है, उसके मन के अंदर खूबसूरती नहीं है, उसमें कबूल करने की इस्तेआत नहीं है, तो फिर अल्लाह उसे गुमराही के रास्ते पे डाल देता है। जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, ये सूरत अनआम 8वां पारा, उसकी आयत नंबर 125 और आगे 3 आयतें आपके सामने अर्ज की हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, फमन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु, जिस बंदे के लिए अल्लाह हदायत का इरादा करते हैं कि इसे हदायत दे दें, यशरह सदरहु लिल इस्लाम, उसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देते हैं। और यह बात याद रखें कि आज मैं और आप अपने सीने के मुतालिक फिक्रमंद नहीं, अपने पेट के मुतालिक फिक्रमंद हैं। जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इशाद फरमाई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे फरमाया कि मेरे बंदों को यह बात बता दो, या इबादी, ए मेरे बंदो, रिजक मैं हर कसो नाकस को देता हूं, ये नहीं देखता ये मुझे मानता है या नहीं मानता, ये मेरी इत्तेबा फरमा बरदारी करता है या मेरी मुखालफत करता है, मैं ये नहीं देखता, बल्कि जो भी है उसे रिजक दे देता हूं, लेकिन हदायत मैं सिर्फ उसे देता हूं जिसे मैं पसंद कर लेता हूं। तो हदायत के लिए जरूरी है कि हम अल्लाह का पसंदीदा बने, और अल्लाह का पसंदीदा यह नहीं है कि हमारी गुफ्तार बड़ी खूबसूरत हो, हम बातें बड़ी बड़बड़ के कर रहे हैं, या हम करने की इस्तेआत रखते हैं, या हमें यह मलका अल्लाह ने अता किया है कि हम बातें बड़ी कर लेते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरत बकरा में फरमाते हैं, वमिन अन्नास, लोगों में कुछ ऐसे लोग आप देखेंगे, मैं युअजिबु का कौलुहु फिल हयात दुनिया, दुनिया के मामलात में जितने भी डिस्कस करेंगे तो उनके इतने खूबसूरत उनके दलायल होंगे, मैं युअजिबु का कौलुहु फिल हयात दुनिया, दुनिया के हर मामले में उनकी डिस्कस बहुत अच्छी होगी, वयुशहिदुल्लाह अला मा फी कल्बी, और चूंकि दिल किसी ने देखा नहीं हुआ अल्लाह के अलावा, लोगों को यकीन दिलाने के लिए कि मैं दिल का खालिस हूं, कस्में उठा के कहेंगे कि मैं खैर खा हूं, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वह हुआ अलद्दुल खिसाम, हालांकि वो बहुत सख्त झगड़ालू होते हैं। अब अगर बजाहिर देखा जाए, जो शख्स सीनों के अंदर छुपे हुए भेदों को नहीं पा सकता, नहीं देख सकता, उसके लिए उससे बेहतर कोई इंसान नहीं, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक वक्त ऐसा आएगा मेरी उम्मत के अंदर के कहेंगे फला बस्ती में एक बहुत नेक, एक बहुत पारसा, एक बहुत ईमानदार और मुत्तकी शख्स रहता है, हालांकि अल्लाह की नजर में कैफियत यह होगी कि उसके दिल के अंदर जर्रे के बराबर भी ईमान नहीं होगा, यानी बजाहिर उसकी आदत, लोगों के सामने किरदार, लोग उसके मुतालिक जो तसव्वुरात रखते हैं वो क्या होंगे, और उसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजर में उसकी हैसियत क्या होगी। इसलिए आज की मजलिस में देखें, हमारे सीनों को कोई नहीं जान सकता सिवाय अल्लाह की जात के, वयअलमु मा तुख्फिस सुदूर, और अल्लाह की जात के बाद अगर कोई जान सकता है तो मैं खुद हूं कि मैं अपने अंदर क्या हूं। आप अपने आप को देख सकते हैं कि हम क्या हैं, क्या किरदार अदा कर रहे हैं, हमारा अमल क्या है। आज की मजलिस में हम यही बात अर्ज करेंगे, और मैं और आप
اس بات پہ غور و فکر کریں اپنی ذات کے متعلق، دلی کیفیت ہماری کیا ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں، تاکہ اللہ مجھے اور آپ کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرما دے. تو جس طرح میں نے عرض کیا کہ ہم سب پیٹ کی فکر میں زندگی بسر کر رہے ہیں، حقیقتاً ایک مسلمان کے لیے سب سے اہم بات سینے کی فکر ہے کہ انسان اس کے لیے کوشش کرے، اس کے لیے جد و جہد کرے، کیونکہ اللہ ہدایت کا رستہ اسے دیتا ہے جس کے سینے کو کھولتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام، جب اللہ رب العزت نے انہیں کہا، سورۃ طہٰ کے اندر آتا ہے، اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، وہ سرکش ہو گیا ہے. تو انہوں نے کیا دعا کی اللہ سے، کیا کہا اللہ سے؟ کہنے لگے رب اشرح لی صدری، اے میرے رب تو میرے سینے کو کھول دے. ویسر لی امری، سب سے پہلے اللہ کے نبی نے جس چیز کا سوال کیا وہ یہی تھا، رب اشرح لی صدری، اے اللہ تو میرے لیے میرے سینے کو کھول دے. ویسر لی امری، میرے معاملے کو آسان کر دے. واحلل عقدۃ من لسانی، اور میری زبان کی گرہ کھول دے. یفقہوا قولی، تاکہ میری بات وہ سمجھ لے. جب انسان کا سینہ کھل جاتا ہے، اس کے لیے ہر اچھائی اور بھلائی کا کام آسان ہو جاتا ہے. اللہ نے اپنے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ زندگی کے سب سے سخت وقت میں زندگی گزار رہے تھے، مکے کے اندر اہل مکہ نے آپ کے لیے زندگی کو تنگ کر دیا تھا، ہر آن زبان کے ساتھ، ہاتھ کے ساتھ، عمل کے ساتھ، مال کے ساتھ، ہر طریقے سے کو تنگ کر دیا گیا تھا، اور ایسے حالات میں انسان کا سینہ تنگ ہو جاتا ہے، یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، میں ان کو کہہ کیا رہا ہوں، اس کے مقابلے میں ان کا رد عمل کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مخلص انسان، ایک پاکیزہ ہستی، لوگوں کے خیر خواہ اور لوگوں کو ہدایت کی طرف بلاتے ہیں، اس کے رد عمل میں لوگ جو رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، آپ کا سینہ اس پہ تنگ ہو گیا، آپ پہ درد کا احساس تھا، جس طرح اس کا اظہار آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے، وہاں کے لوگوں سے تنگ آ کے واپس پلٹے، تو اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس، اے اللہ میں اپنی بے سر و سمانی کا، اپنی کمزوری کا، اے اللہ تجھ سے شکوہ کرتا ہوں، اور لوگوں کے سامنے اپنی بے قدری کا تیرے حضور شکوہ کرتا ہوں. لیکن ساتھ ہی کہتے ہیں، اے اللہ اگر یہ سب کچھ تیری ناراضگی کی وجہ سے نہیں، تو پھر لوگوں کی یہ تکلیف کی مجھے کوئی پرواہ نہیں. لیکن یہ بات یاد رکھیں، یہ ایک انسان فطرتاً، وہ کتنے ہی بڑے حوصلے والا کیوں نہ ہو، جب ہر طرف سے ان کو ٹیز کیا جاتا ہو، جب انہیں تکلیف اور اذیت دی جاتی ہو، تو ایسے حالات میں ایک فطرتی بات ہے کہ سینے میں تنگی آ جاتی ہے. تو اللہ رب العزت نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے کہا، الم نشرح لك صدرك، ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ کھول دیا. ووزعنا عنك وزرك، ان قریب آپ کے سارے بوجھ اتار دوں گا. ورفعنا، آگے آ کے آتے ہیں، ورفعنا لك ذکرک، ہم آپ کے ذکر کو، آپ کے نام کو بلند کریں گے. آپ آج ابو لہب کو یاد کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس کے لیے خیر کا کلمہ کہنے والا کوئی نہیں ہے، آج ابو جہل کے لیے کوئی خیر کا کلمہ کہنے والا کوئی نہیں ہے. اس کے ذکر کو اللہ نے تذلیل ذلیل کر دیا، وہ دنیا کے رذیل ترین انسانوں میں شمار ہوتا ہے. اسی طرح عتبہ، شیبہ، جتنے سرداران قریش تھے جنہیں اپنے مال پہ بڑا ظلم تھا، یہ سارے کے سارے آج ذلت اور رسوائی کی اتھا گہرائیوں میں ہیں. اگر کسی کے نام کو اللہ نے دنیا میں عزت دی ہے، تو جناب محمد الرسول اللہ کا نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ورفعنا لك ذکرک،
یہ ایسے حالات میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں نے آپ کے سینے کو کھول دیا، اور فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، میرے نبی گھبرانا نہیں، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر تکلیف کے بعد آسانی ہے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، جب بھی فارغ ہو تو اللہ کی عبادت کر۔ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ سینے کا کھل جانا یہ انسان کے لیے بہت نیک شگون اور اچھی علامت ہے۔ اللہ رب العزت نے 25ویں پارے میں بھی یہ فرمایا، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، اللہ جس بندے کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربی، یہ حقیقتاً اس کے سینے کا کھل جانا، اس کے سینے میں اللہ کی طرف سے نور آتا ہے۔ وہ نور کیا ہے؟ وہ نور اچھی سوچ ہے، وہ نور اچھا فیصلہ ہے، جس کی استعداد انسان کو مل جاتی ہے کہ وہ جب بھی اس کے دل سے فیصلہ نکلتا ہے اچھا نکلتا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ دل چونکہ سینے کی نام اس لیے لیا کہ یہ سینہ گھر ہے دل کا۔ انسان کی کیفیت یاد رکھیں، اللہ رب العزت کو ہمارے اجساد جسموں سے کوئی غرض نہیں ہے، اللہ کو ہمارے مالوں سے بھی کوئی غرض نہیں ہے، اللہ کو ہماری قوت و طاقت سے بھی کوئی غرض نہیں ہے۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ، بے شک تمہارا اللہ، لا ينظر، نہیں دیکھتا، الی صورکم، تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا کہ تم کتنے خوبصورت ہو، تمہارا چہرہ کتنا پیارا ہے، تمہاری رنگت کیسی ہے۔ ان اللہ لا ينظر الی صورکم، اور واموالکم، دوسرا فرمایا، اور نہ تمہارے مال کو دیکھتا ہے، بلکہ جو کچھ تمہارے پاس ہے، ان اللہ هو الرزاق، اسی کی تقسیم کردہ ہی میں سے ہمیں کچھ حصہ ملا ہوا ہے۔ اور تیسرا فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى صوركم واجسادكم، اللہ نہ تمہارے چہروں کو دیکھتا ہے اور نہ تمہارے اجساد کو، جسموں کو دیکھتا ہے کہ وہ کتنا طاقتور ہے، کتنا سڈول ہے، کتنا چست ہے، کتنا سست ہے، کتنا کمزور ہے، اس سے کوئی غرض نہیں۔ آپ کیا ہے دیکھتا، کیا ہے اللہ کی نظر کہاں پہ ہے؟ ولکن ینظر الی قلوبکم، اللہ صرف تمہارے دل کو دیکھتا ہے۔ اب دل کی تین کیفیتیں ہیں انسان کی، ایک ہے ایمان، ایک ہے نفاق، ایک ہے کفر۔ دو کیفیتیں انسان کی بدقسمتی کی علامت ہیں، ایک انسان کی خوش نصیبی کی علامت ہے۔ اگر تو اس دل کے اندر ایمان آ گیا تو اس جیسا انسان خوش قسمت کوئی نہیں ہے، یہ دنیا اور آخرت کی ہر خیر کا مالک بنا دیا جائے گا۔ وجہ، اس کے دل میں ایمان نے گھر کر لیا ہے۔ اور اگر یہ نفاق آ جائے تو یاد رکھیں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل، منافق جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں جائے گا۔ اور اگر خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اس دل کے اندر کفر نے اپنی جڑیں بنا لی، کفر آ گیا، تو پھر یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے فرمایا، ان الذین کفروا وماتوا وہم کفار اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، جس کے دل میں کفر آ جائے اور اسی حالت میں اگر وہ مر گیا تو اللہ کی، اس کے فرشتوں کی اور ساری مخلوق کی اس پہ لعنتیں پڑیں گی، العیاذ باللہ۔ تو میرے بھائیو، آج میں اور آپ اپنے دل کا جائزہ لیں کہ ہمارے دل کی کیفیت کیا ہے، کیونکہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا، الا
لوگو خبردار ہو جاؤ، وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُزْغَةٌ، تمہارے جسم کے اندر ایک ٹکڑا ہے، اِذَا صَلَحَتْ صَلَحَ الْجَسَدُ كُلُّ، اگر وہ درست ہو جائے تو تمہارا سارا جسم درست ہے، وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ، اگر وہ ٹکڑا خراب ہو گیا تو سارا جسم خراب ہو گیا۔ آپ نے فرمایا الا وہی القلب، وہ ٹکڑا جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ تمہارا دل ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ دل جو ہے یہ انسان کے جسم کا بادشاہ ہے، اور پورے جسم کے اس اعضاء اس کی فوج ہیں۔ اب جو بادشاہ کرتا ہے رعایا بھی وہی کرتی ہے، جیسا بادشاہ اگر وہ فاسق ہے، فاجر ہے، بدبخت ہے تو ساری رعایا اسی طرح ہوگی، یا اکثر رعایا اسی طرح کی ہوگی۔ اگر وہ اچھا ہے تو اس کی رعایا میں اچھے ہی لوگ بستے ہیں۔ ایک مرتبہ ایران کی جنگ میں جب فتح ہوئی تو ایک اس وہاں کے حکمران نے آرٹیفیشل باغ بنایا ہوا تھا، جس کے اندر درخت، پودے سونے اور چاندی کے بنائے ہوئے تھے، اور یہ موویبل تھا، ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا جا سکتا تھا۔ جب فتح ہوئی تو مسلمانوں کے سالار نے، حضرت معاویہ کے بھائی تھے بڑے، انہیں یہ دے کے حضرت عمر کے پاس بھیجا۔ جب وہ باغ مدینہ منورہ لایا گیا تو حضرت عمر دیر تک اس کے اندر گھومتے رہے، دیکھتے رہے کہ ایک پتا بھی ٹوٹا نہیں ہوا، کسی پھل کو کسی نے جو ہے نا توڑا نہیں ہوا، حالانکہ وہ سونی اور چاندی کے اس کے پتے اور پھل بنے ہوئے تھے۔ حضرت عمر نے رونا شروع کر دیا۔ لوگوں نے کہا امیر المومنین کیا معاملہ ہے، آج تو خوشی کا دن ہے، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، رو اس لیے رہا ہوں کہ میری رعایا میں کتنے اچھے، کتنے پاکیزہ اور مقدس انسان ہیں کہ کسی نے اس کو دیکھا بھی نہیں، اسے چھیڑا بھی نہیں، اور کوئی چیز اتاری نہیں ہے، کتنی امانت داری کے ساتھ یہاں مجھ تک لائے ہیں۔ تو اسی مجلس کے اندر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، کہنے لگے امیر المومنین رعایا کی بات نہ کریں، اگر آپ دیانتدار ہیں تو تب یہ لوگ دیانتدار ہیں۔ یہ ہے دل۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بظاہر ان کے کردار کو دیکھا جائے تو آپ ایک سخت گیر انسان تھے، لیکن اگر ان کے دل کو دیکھا جائے تو ان جیسا نرم، متقی، پرہیزگار اور اللہ اللہ سے ڈرنے والا کوئی نہیں تھا۔ اور اللہ کو صرف یہی بات مطلوب ہے میرے بھائیو۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں یوم لا ينفع مال ولا بنون، اے میرے بندو ایک بات یاد رکھو، جس مال اور اولاد کے لیے پوری زندگی ضائع کر رہے ہو یہ اس دن تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ یوم لا ينفع، نہیں نفع دے گا مال، تمہارا مال، ولا بنون، نہ تمہاری اولادیں، اے اللہ کیا فائدہ دے گا؟ اللہ کہتے ہیں الا من اتى الله بقلب سلیم، فائدہ اسے ملے گا جو اچھا دل میرے پاس لے کے آئے گا۔ اب اس کا فیصلہ میں نہیں کر سکتا، اس کا فیصلہ ہر انسان اپنے متعلق کو خود کر سکتا ہے کہ میں کیسے دل کا انسان ہوں۔ اگر میں کاروبار کرتا ہوں تو میرے دل کی کیا کیفیت ہے، میری سوچ کیا ہے، اپنے خریداروں کے لیے، فروخت کنندگان کے لیے، اور مسلمان، عمومی مسلمانوں کے لیے۔ اگر میں کسی منصب پہ فائز ہوں تو
تو میرا دل مسلمانوں کے لیے کیا سوچتا ہے؟ میں انہیں تکلیف اور اذیت دینا چاہتا ہوں، اپنے منصب کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں، یا مجھے منصب ملا ہے تو اللہ کا شکر ادا کر کے لوگوں کی خدمت کر رہا ہوں؟ اس کیفیت کو میں خود جانتا ہوں، اور ہمیں سوچنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے دل کی کیفیت کیا ہے، ہم کون سا دل اپنے رب کے حضور لے کے جا رہے ہیں؟ کیونکہ اولاد کے لیے ہی حرام کماتے ہیں، اور مال کے لیے ہی ساری کوششیں ہیں، تو اللہ کہتے ہیں یہ دونوں چیزیں فائدہ نہیں دیں گی، یوم لا ينفع مال ولا بنون، فائدہ کیا دے گا؟ الا من اتى الله بقلب سلیم، جو اللہ کی بارگاہ میں اچھا دل لے کے آئے گا اسے سب کچھ ملے گا. اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعائیں مانگا کرتے تھے. پانچ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے لیے تباہی کا سبب ہیں. پہلی چیز آنکھوں کی خیانت، جو دوسرا نہیں دیکھ سکتا. آپ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی آنکھ کس نظر سے کسی کو دیکھتی ہے کوئی نہیں سمجھ سکتا. اللہ کہتے ہیں فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةِ الْعَيُّنِ، میں جانتا ہوں جو تمہاری آنکھیں خیانت کرتی ہیں. وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ، جو تمہارے سینوں میں چھپا ہے وہ بھی میں جانتا ہوں. اس لیے بظاہر بیٹا باپ کے سامنے بیٹھا ہوا ایک شرارت کر رہا ہے اپنی آنکھ سے تو بابا کو نہیں پتا چلتا، لیکن اللہ کی ذات جانتی ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے انسان. اس لیے رسول اللہ دعا مانگا کرتے تھے. سب سے پہلی بات، اللہم طہر اعیننا من الخیانہ، اے اللہ میری آنکھوں کو خیانت سے بچا لے. والسنتنا من الکذب، میری زبان کو جھوٹ سے بچا لے. وقلوبنا من النفاق، میرے دل کو نفاق سے بچا لے. واعمالنا من الریا، میرے اعمال کو ریاکاری سے بچا لے. واموالنا من الربا، اور میرے مال کو سود سے بچا لے. یہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جو انسان بظاہر نظر نہیں آتی، بظاہر دوسرے کو احساس نہیں ہوتا، اور انسان خود بھی سمجھتا ہے کہ یہ کوئی بات نہیں، لیکن یہ پانچوں چیزیں انسان کو تباہی سے دوچار کر دیتی ہیں العیاذ باللہ. اللہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے یہ بات ارشاد فرمائی. مسند احمد میں روایت ہے، حضرت انس بن مالک جو خادم رسول ہیں اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يستقیم ایمان عبد حتی يستقیم قلبه. لوگو، انسان کا ایمان کبھی درست نہیں ہو سکتا جب تک اس بندے کا دل درست نہ ہو. ایمان منہ سے کہتے رہے، دعویٰ کرتے رہیں اللہ کو بھی مانتا ہوں، اس کے رسولوں کو بھی مانتا ہوں، اس کی کتابوں کو بھی مانتا ہوں، زبان سے کہتا رہے، لیکن رسول اللہ نے فرمایا لا يستقیم ایمان عبد، ایمان بندے کا ایمان کبھی بھی سیدھا نہیں ہو سکتا، رائے راست پہ نہیں آ سکتا. کب تک؟ حتی يستقیم قلبه، جب تک اس کا دل سیدھا نہ ہو جائے. پھر آپ نے فرمایا وَلَا يَسْتَقِيمُ قَلْبُهُ حَتَّى يَسْتَقِيمَ لِسَانُهُ، انسان کا قلب، دل، اس وقت سیدھا نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان درست نہ ہو. اور آج ہمارا رویہ کیا ہے؟ ہم میں سے جتنا کوئی بدتمیز ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں حق بیان کر رہا ہوں. کسی کو بے عزت کرنا، کسی کی تذلیل کرنا، اسے ہم ایمان کی علامت سمجھتے ہیں. رسول اللہ فرماتے ہیں جب تک تمہاری زبان سیدھی نہیں ہوگی تا
تب تک تمہارا دل سیدھا نہیں ہوگا، اگر دل سیدھا نہیں ہوگا تو ایمان بھی سیدھا نہیں ہوگا۔ اور میرے بھائیوں، یہ اللہ کا کسی بھی انسان پہ احسان ہے کہ اللہ رب العزت ایمان کو اس کے دل میں مزین کر دے۔ ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم، سورۃ حجرات میں اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ایمان کو ان لوگوں کے لیے محبوب بنا دیا، انہیں نہ مال کی فکر نہ کسی اور چیز کی فکر، اہل ایمان تو اپنے ایمان کی فکر کرتے ہیں۔ اور میں اور آپ خود ہی اپنے متعلق سوچ لیں کہ ہمیں اپنے ایمان کی کتنی فکر ہے۔ ہم اپنے مال کے لیے تو یہ سوچتے ہیں کہ اگر فلاں کام کیا تو اس سے ہمارا نقصان ہو جائے گا، کاروباری ساکھ متاثر ہوگی، یہ فلاں کام کیا تو ایسے ہو جائے گا۔ میں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، کبھی میں نے یا آپ نے سوچا ہے کہ میں جو کام کرنے لگا ہوں، میں جو زبان سے کہنے لگا ہوں، کیا یہ ہمارے ایمان کو متاثر تو نہیں کر دے گا؟ اس سے ہمیں احساس ہوگا کہ ہمیں اپنے ایمان کی کتنی فکر ہے۔ میں آپ کو کوئی زج کرنے کے لیے نہیں، یہ میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں، ہم سب اپنے لیے ہماری دعوت ہے۔ کیا ہم اپنے زندگی کے کسی عمل سے پہلے ہم نے سوچا ہے کہ جب میں نے یہ کام کر لیا؟ مثال کے طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک آدمی زنا کرتا ہے، الاعوذ باللہ، اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے، جس طرح انسان قمیض اتار کے سائڈ پہ رکھ دیتا ہے نا کسی وقت کسی کام کے لیے، اس طرح اس کا ایمان اس کے اندر سے نکل کے اس سائڈ پہ ہو جاتا ہے۔ جب ایک آدمی چوری کرتا ہے تو پھر بھی یہی کیفیت کے ایمان اس کے ساتھ اس وقت نہیں ہوتا۔ جب ایک آدمی جو ہے بددیانتی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، تو میرے بھائیو، کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے کیا ہماری سوچ کبھی آئی ہے کہ اس ہمارے عمل کی وجہ سے ہمارے ایمان کو کیا نقصان ہوگا؟ اور یہ ایک فطرت ہے کہ جو کسی چیز کی ضد ہوتی ہے، جب وہ کی جائے تو وہ چیز کمزور ہو جاتی ہے۔ تو جیسے جیسے ہم گناہ کرتے جائیں گے، ویسے ہمارا ایمان کمزور ہوتا چلا جائے گا۔ تو جب ایمان کمزور ہوگا تو پھر یقینی بات ہے کمزور چیز پہ کوئی بھی حملہ کر کے ختم کر سکتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مومن جو ہے اس کی علامت یہ ہے کہ اللہ نے اس پہ یہ احسان کیا۔ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اللہ نے ایمان کی محبت ان میں ڈال دی اور ان کے دل کے اندر ایمان کو مزین کر دیا۔ جب تک اپنے ایمان سے محبت نہیں کریں گے، اس کی حفاظت کی کوشش نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے دل میں مزین نہیں ہوگا۔ آج تو 1400 سال بعد ہم یہ دعویٰ کر کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے، آپ کے مبارک ہاتھوں پہ لوگوں نے اسلام کو قبول کیا اور کہنے لگے، قالت الاعراب آمنا، اے عرب کے لوگ کہنے لگے ہم ایمان لے آئے، ہم ایمان لے آئے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، انہیں کہو کلن تؤمنو، ابھی تم ایمان نہیں لائے، ولکن قولو اسلمنا، ابھی تو تم نے اسلام کا کہا ہے، کلمہ پڑا ہے، ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ایمان تو اس وقت مانا جائے گا یہ تمہارے دل میں داخل ہو جائے گا۔ تو دل میں داخل ہونے کے کیا، کس طرح پتا چلے گا کہ ایمان دل میں داخل ہو گیا؟ تو اللہ فرماتے ہیں، ان تطیعوا اللہ ورسولہ لا یلتکم من اعمالکم شیئا، ایمان والے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں عمل کرتے ہیں، اس کے علاوہ کسی چیز کو اپنے لیے بہتر نہیں سمجھتے۔
لا یلتکم من اعمالکم شیئا، ان کا کوئی بھی عمل نہیں ہوتا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ہٹ کے ہو. ان تطیع اللہ، سورت حجرات اٹھا کے دیکھ لیں، میں اپنے پاس سے انشاءاللہ کوئی بات نہیں عرض کر رہا. ان تطیع اللہ و رسولہ لا یلتکم من اعمالکم شیئا. تو یہ بات یاد رکھیں، جب تک ایمان دلوں میں نہ آ جائے، اللہ اکبر، اس وقت تک اس ایمان کو اللہ قابل قبول ہی نہیں سمجھتے. اللہ ہمارے، اللہم زینا بزینت الایمان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ میرے دل کو مزین کر دے ایمان کی مزین کرنے کے ساتھ. اور اللہ رب العزت نے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض باتوں پہ دل برداشتہ ہوتے، تو اللہ نے کہا یا ایہا الرسول، اے میرے پیارے رسول، لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، یہ جو کافر لوگ جلدی کرتے ہوئے تمہارے ساتھ مس بیو کرتے ہیں، ان پہ پریشان نہ ہو. من الذین قالوا آمنا، اور نہ ان کی باتوں پہ پریشان ہو جو پہلے آتے ہی کہتے ہیں ایمان لائے. بی افواہہم، ان کا ایمان صرف منہ سے لانا ہے. ولن تؤمن قلوبہم، ایمان ان کے دل میں آیا ہی نہیں تو آپ کس بات پہ پریشان ہیں کہ یہ مسلمان ہو کے پھر واپس پلٹ گئے ہیں. تو اگر یہ بات یاد رکھیں، ایمان تب آتا ہے جب انسان نیک اعمال کو کبھی بھی برا نہیں جانتا، اور نہ اس کے متعلق کوئی اپنے دل کے اندر تنگی محسوس کرتا ہے. کیونکہ تنگی محسوس جو کرتا ہے، کہا وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُزِلَّهُ، جس کے لیے اللہ گمراہی کا ارادہ کر لیتے ہیں نا، يَجْعَلْ صَدْرَهُ زَيِّكًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسَّعَدُ فِي السَّمَاءِ، اس کے سینے کو تنگ کر دیتے ہیں، نیک اعمال اسے اچھے ہی نہیں لگتے، اس کے لیے ایسے ہوتا ہے جیسے آسمان پہ چڑھنا مشکل ہے، اسی طرح اس کے لیے اچھا کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو جس کے لیے اچھا کام کرنا مشکل ہو جائے، تو اس کی گمراہی میں کوئی شک نہیں کرنا چاہیے، اور مجھے اور آپ کو اس ترازو میں تولنا چاہیے کہ میں کہاں کھڑا ہوں. اور یہ بھی یاد رکھیں، یہ دل ہی کی کیفیت ایسی ہے جس کی وجہ سے اعمال کے رزلٹ لکھے جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عمار بن یاسر کہتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، یقول، آپ فرماتے تھے، ان الرجل لینصرف، جب آدمی کوئی بھی نیک کام کر کے نکلتا ہے، مثلا نماز ہی پڑھی ہے، سب لوگوں نے نماز پڑھی، اس کی تعداد بھی ایک ہے، وقت بھی ایک ہے، لائن بھی ایک ہے، امام بھی ایک ہے، سب نے ایک لائن میں نماز پڑھی، لیکن اجر سب کا مختلف ہوگا. آپ نے فرمایا، وَمَا كُتِبَ لَهُ إِلَّا عُشْرُ، کچھ ایسے ہیں کہ جن کا صرف 10% اجر لکھا جاتا ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن کا 9% لکھا جاتا ہے، یعنی 11.5%. کچھ ایسے ہیں جن کا 8% لکھا جاتا ہے، یعنی 12.50%. اور اسی طرح آپ نے فرمایا، کچھ ایسے ہیں جن کا 7%، 6%، 5%، کچھ ایسے ہیں جن کا 1/4، 4%، کچھ ایسے ہیں جن کا 1/3، 3%، کچھ ایسے ہیں جن کا 0.5% لکھا جاتا ہے. پھر آپ نے فرمایا، تمہیں پتا ہے کہ یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کہ ہر، جس طرح آپ کے بچے امتحان دیتے ہیں، ایک ہی کلاس ہے، ایک ہی ٹیچر ہے، پڑھانے والا بھی ایک ہے، لیکچر بھی ایک ہی سنا، لیکن ہر بچے نے جتنا سمجھا اس کے مطابق پیپر کیے، اس لیے کسی کے 100 نمبر آ رہے ہیں، کسی کے 30 آ رہے ہیں، کسی کے 40-50 آ رہے ہیں. کیوں؟ جیسا عمل کیا ویسا اسے بدلہ مل رہا ہے. اسی طرح ہمارے دل کی کیفیت ہے، نماز کے اندر
जितनी हमारी सोच, जितनी इताअत का जज्बा, जितनी इंसान की तवज्जो अपने रब की तरफ है, उतना ज्यादा अजर मिलेगा। और जितना नमाज में उलझा रहा, इधर उधर का सोचता रहा, इधर उधर की बातें करता रहा, उतना उसका अजर कम होता जाएगा। तो यहां यह सोच लेना चाहिए, यह हमारे दिल की कैफियत ही है जिसे अल्लाह की जात के अलावा कोई नहीं देख रहा। बज़ाहिर सब ने नमाज एक जैसी पढ़ी है, और यह भी मैं अर्ज कर दूं, यह भी अल्लाह को पता है कि आप सब की हो रही है, इमाम की नहीं हो रही। ये अल्लाह को पता है, उसके दिल की कैफियत क्या है ये अल्लाह को पता है। शायद वो खुद ना जान पाए, इसलिए एहसान के मुतालिक रसूलुल्लाह ने फरमाया, इबादत इस तरह करो जिस तरह अल्लाह को देख रहे हो। अगर ऐसा नहीं तो कम से कम यह तो तुम्हारा तसव्वुर होना चाहिए कि तुम्हारा रब तुम्हें देख रहा है। मेरे भाइयों, हम में से हर शख्स को बड़ा बनने का शौक है और होना चाहिए, और खुसूसन ऐसा शौक के जिसमें इंसान की ये दिल में हो कि मैं अल्लाह की नजरों में बेहतर हो जाए। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे सवाल किया गया, कीला, कहा गया लि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर ये सवाल हुआ, अय्युन नासी अफजल, अल्लाह की नजरों में कौन से लोग सबसे अफजल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल मखमूमिल कल्बी सुदूकिल लिसान, हर मखमूमुल कल्ब और सच्ची जुबान वाला शख्स अल्लाह की नजरों में सबसे बेहतर और अफजल है। सहाबा ने अर्ज किया, सुदूकुल लिसान नारिफुहु, जुबान की सच्चाई की तो बात हम समझ गए, लेकिन मखमूमुल कल्ब ये क्या है? आपने फरमाया, मखमूमुल कल्ब ये है, हुवत तकीयुन नकीयुन, उसके दिल में खौफ खुदा हो और उसके दिल में बुराई के जज्बात कम हो, ला इस्मा फी, उसमें गुनाह का शायबा ना हो, वला बगिया, और उसमें सरकशी का अंसर ना हो, वला गिल्ला, गिल कहते हैं बदजुबानी को, वला हसदा, उसमें हसद ना हो। कहा ये है मगमूमुल कल्ब। तो मेरे भाइयों, जब मैं ये कई दफा ये हदीस पढ़ता हूं तो दुख के साथ बंद करता हूं कि इसमें तो हम सब फेल हो गए। कौन है जो ये दावा कर सके कि मेरे अंदर ये सिफात मौजूद हैं अलायाजुबिल्ला। लेकिन याद रखें कि अल्लाह हमारे कवानीन का पाबंद नहीं, हम अल्लाह के कानूनों के पाबंद हैं, और हमें ऐसा बनना होगा अल्लाह की नज़रों में अच्छा बनने के लिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता फरमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों ये बात बड़ी अहम है, इन लिल्लाहि आनियतुन मिन अहलिल अर्ध, जमीन के अंदर अल्लाह का एक बर्तन है, और वो बर्तन क्या है? व आनियतन रब्बुकुम कुलूब इबादत इबादहुस्सालिहीन, लोगों अल्लाह का बर्तन नेक लोगों का दिल है। इसीलिए अंबिया ने हमेशा ये दुआ मांगी, रब अदखिलनी बिरहमति कफी इबादिक सालिहीन, ए अल्लाह तू अपनी रहमत के साथ हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा लेना। तो नेक इंसान जो है, इतात और फरमा बरदारी करने वाला इंसान जो है, हकीकतन उसका दिल अपना नहीं, ये अल्लाह का बर्तन है। और अल्लाह हमारे दिल को ईमान से मुजय्यन कर दे,
اور ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر لے تاکہ ہمارا دل بھی اللہ کے برتنوں میں سے ایک برتن بن جائے۔ اللہ اکبر۔ لیکن میرے بھائیو، ایسا بھی ہوتا ہے کہ جیسے جیسے نصیحت کی باتیں ہوتی جاتی ہیں، انسانوں کے دل سخت ہوتے چلے جاتے ہیں۔ وہ یہ سوچ کے جھاڑ دیتا ہے، اور یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں، یہ ویسے فضول باتیں ہیں، مولوی ڈراتے ہیں، ایسا کرتے ہیں، یہ شاید انہیں ہماری زندگی میں پسند نہیں کہ ہم بھی کوئی خوشی کے دن گزار سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ اے اللہ کے رسول، دلوں کی بہتری کیسے؟ آپ نے پتہ کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، دلوں کو کم ہنسا کرو، زیادہ ہنسنا دلوں کو مردہ کر دیتا ہے۔ اور ہم صرف اس لیے یہ سب کچھ کرتے ہیں کہ لوگ غموں میں مبتلا ہیں، انہیں ہنسانا چاہیے۔ اگر کسی کے پاس غم ہے تو وہ اپنے رب کے حضور ایک آنسو نکال کے تو دیکھے، اللہ سارے غم دور کر دے گا۔ لیکن ہم نے اس کا آلٹرنیٹ کیا نکالا؟ ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے غموں کے مداوے کے لیے رونے کے بجائے ہم نے شیطان کی بات کو اپنا لیا، اور ایسی محفلیں میں جانا شروع کر دیا جہاں ٹھٹھا، مذاق، ہنسی، اللہ کے شعار کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور اسی کو کہا یہ زندگی ہے۔ ہنسنا زندگی ہے، ہنسنا زندگی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ دو خوف دو رونے کسی میں انسان کے اکٹھے نہیں کرے گا۔ جو دنیا میں خوف زدہ رہا، دنیا میں اللہ سے ڈرتا رہا، دنیا میں اس سوچ میں رہا کہ میں آخرت کے لیے کچھ کر رہوں، اللہ آخرت میں ہمیشہ اسے بے خوف کر دے گا۔ اور جو دنیا میں بے خوف رہا، اللہ اسے ایسا ڈرائیں گے جیسا کسی نے نہیں ڈرایا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے دل کی کیفیت کیا ہے۔ بنی اسرائیل کے متعلق جب اتنے دلائل، اتنے براہین انہوں نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لیے، اللہ کہتے ہیں ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ، اس کے بعد ان کے دل اور سخت ہو گئے، پتھروں کی طرح سخت۔ پھر کہا نہیں، وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْحَارِ، پتھر بھی ایسے ہیں، بعض اوقات پھٹتے ہیں تو ان سے پانی نکل آتا ہے۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، ان میں کچھ ایسے پتھر ہیں جو اللہ سے ڈر کی وجہ سے گر پڑتے ہیں۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ أَمَّا تَعْمَلُونَ، اے انسان، تو کیا سمجھتا ہے تیرا رب غافل ہے تو کیا کر رہا ہے؟ تو اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دے کے کہا سورۃ حدید کے اندر، وَلَا يَكُونُ كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ، اے امت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم اہل کتاب کی طرح نہ ہو جانا۔ وَلَا يَكُونُ كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدِ، جب ان کے اور نبی کے درمیان فاصلہ زیادہ ہو گیا، فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ، ان کے دل سخت ہو گئے، وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں اکثر لوگ گناہوں میں مبتلا ہو گئے۔ آج بدنصیبی سے امت مسلمہ بھی اسی بیماری کا شکار ہو چکی ہے۔ اے اللہ، تو ہمارے دلوں کو بدل دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کا دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، میری امت کے لوگوں، میری تمہارے لیے نصیحت ہے کہ اللہ سے دو باتوں کی دعا ضرور کیا کرو۔ نمبر ایک، یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین کی طرف پھیر دے۔ یا مثبت القلوب ثبت قلوبنا علی طاعتک، اے دلوں کو جمع دینے والے، میرے دل کو اپنی فرما برداری پہ، اپنی اطاعت پہ جمع دے۔ اے اللہ، یہ دونوں التجائیں ہم سب جو مسلمان تیری بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ ہمارے حق میں یہ قبول فرما لے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی۔
ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਉਹ ਮਦਰਸੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੈ। ਇਨਲ ਹਮਦਲਿਲਾ ਨਹਮਦੂ ਵਨਸਤਾਈਨੁਹੂ ਵਨਸਤਗਫਿਰੁ ਵਨਅਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨ ਸ਼ੁਰੂਰਿ ਅਨਫੁਸਿਨਾ ਵਮਿਨ ਸਯਿਆਤਿ ਅਅਮਾਲਿਨਾ من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। हज़रात मोहतरम, ये हमारे कुछ साथी आए हैं। तहसील पसरूर का जगह है, किला कालर वाला से। इनका कहना है कि हमारे इर्द गिर्द ज़्यादातर मर्दई लोग रहते हैं, वहाँ एक इदारा बना रहे हैं। बकौल हाफ़िज़ अब्दुस्सलाम हाफिज़ाउल्लाह के इन्होंने ख़ुद अपनी जगह वक़्फ़ की है और उस पर तामीर कर रहे हैं ताकि वहाँ बच्चे कुरान और सुन्नत की तालीम को हासिल कर सकें। आज ये आपसे के पास इल्तिमास लेके आए हैं, इनके साथ मदद फरमाएं, अल्लाह आपके मालों में बरकत अता फरमाए। आप दरवाज़ों के करीब चले जाएं। ये कोई हाफ़िज़ इस्लाम साहिब हैं धागे वाले, जिनकी टांग का ऑपरेशन हुआ था, शुगर की वजह से इनकी टांग काट दी गई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह इस भाई को शफाए कामला अचला अता फरमाए। ये हमारी मस्जिद के नमाजी थे, मियाँ मोहम्मद रियाज अंसारी, जो क़ज़ाए इलाही से वफ़ात पा गए हैं, अल्लाह उनकी मगफ़रत फरमाए। हमारे सरपरस्त हैं हाजी अब्दुल हमीद साहिब यूनाइटेड वाले, उनके बहनोई आरज़ा क़लब की वजह से परसों क़ज़ाए इलाही से वफ़ात पा गए हैं। उनके लिए भी आपसे दुआ की दरख्वास्त है, उनके लिए और हर फौत शुदा मुसलमान के लिए दुआ करें। अल्लाह सब पर रहम फरमाए, अल्लाह उनकी अगली मंजिलों को आसान फरमा दे। और भी बहुत से लोगों ने अपने फौत शुदगान के लिए कहा है, अल्लाह सब पे रहम फरमाए। ये एक भाई ने कहा है कि मैं 1.5 साल से फारिग हूँ और काम में रुकावट ही रुकावट है, मेरे लिए दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मदद फरमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, जो इन कलिमात के साथ अल्लाह से दुआ करता है, ला हौला वला कुव्वतन इल्ला बिल्लाहि ला मलजा वला मनजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि, अल्लाह उसकी 70 हाजतों को पूरा कर देते हैं और सबसे कमतर हाजर ये है कि अल्लाह फ़क्र फाका उससे दूर कर देते हैं। जो रिज़क की फरमानी के लिए उन्होंने मांगी थी, अल्लाहुम्मा अंज़िल अलैना मा'इदतम मिनस्समाई तकून लना, हाँ मांग सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। देखें, अल्लाह से मांगने में कभी भी शर्माना नहीं चाहिए। जो दुआ के कलिमात हैं, चाहे वो सैयदना आदम अज़ल इस्लाम अवल मुस्लिमीन व अज़ल शिर्क अवल मुशरिकीन, اللهم دمر اعداء الدين اذهب البلاء رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم